ہمارے زندگی میں جو معیارات اچیو کرے وہ کیا کامیابی کیسے سے کامیابی جائیداد سے کامیابی کاروبار سے کامیابی شہرت سے کامیابی اقتدار سے یہ دیکھیے جو جتنا دولت مند ہوتا کامیاب جو جتنا مشہور ہوتا کامیاب جو جتنا پاپولر ہوتا کامیاب جو حکومت پر پہنچ گیا جس نے بڑا کاروبار جما لیا جس نے بہت جائیداد بنا لی یہی ہے اصل میں ساری جسم جو تصور کامیابی کا ہوگا اسی کے مطابق آپ کی بھاگتی بھاگتی اسی کے لیے جدید اسی کے لیے توانائی سرو اسی کے لیے دن رات کی مشقت ہو یہ ہے اصل شہر اس کی جہاں نفی نفی کامیابی دولت سے کامیابی شہرت سے کامیابی اقتدار اور طاقت اور حکومت سے بلکہ کامیابی ہے عمل صالح تواصل بالحق سے تواصل اب اور اس نقطۂ نظر کا اس ایٹیٹیوڈ کا یہ جو مینٹل ایٹیٹیوڈ ہے اس کا بدل جانا ہی انسانی شخصیت کے اندر انقلاب ہوتا ہے اب آپ کا نتیجہ کیا لیا جائے اگر تو دولت سے کامیابی ہوگی تو قانون بہت کم ہوتا اگر حکومت سے کامیابی ہوگی تو فرعون اور نمرود بہت کم ہوتا کامیابی کامیابی انسان دولت میں قانون کی دولت تک پہنچ سکتا اور دنیا میں دبدبا اور رشتے دار اور حکومت کے اعتبار سے نمرود اور فرعون کا دورہ وہ ناکام ہے خائب ہے فاسد ہے برباد اور ابو ذر غفاری کامیاب دیا چاہے ان کے پاس جھونپڑی جھونپڑی کوئی گھر گھر حضور نے فرمایا ہے اللہ کے بندے ایسے ہوتے ہیں جو کسی محفل میں جانا چاہے تو انہیں اجازت دی جاتی ہے جو کہیں اگر رشتہ کرنا چاہے تو ان سے رشتہ کرنے کا ملے کہیں کوئی سفارش کرنا چاہے تو ان کی کوئی بات نہیں رکھ سکتی لیکن اللہ یہاں یہاں مقام مقام ہے کہ اگر بھولے سے بھی کسی بات پر اثر کھا بیٹھنے کو اللہ کے رسول کی راج کی راج یہ یہ جان لیجیے اچھی طرح اس بات کا مان لینا آسان اس پر سبحان اللہ کہنا آسان لیکن اس کے مطابق آپ کے اپنے ذہن کا بدل جانا بہت بہت اس لیے کہ ہم متاثر ہوتے ہیں اپنے باپ کے باپ بڑا محل محل دیکھ کر ایک دفعہ ہجوری آتی وہ بڑی سی بھی سوکھی بھی کرناٹے کے ساتھ آپ کے پاس سے مرنے کی ایک دفعہ اعصاب کے اندر احتیاط محسوس ہوتا ہے بڑے یہ نصیبے والے لوگ ہیں بڑے خوش نصیب بڑے کامیاب حالانکہ کچھ بات کچھ بات یہی سب سے بڑی بڑی ہو سکتا ہے کہ یہی سب سے بڑی بڑی اگر ذہنوں میں یہ بات بیٹھ جائے کامیابی کس سے یہی وجہ دیکھیے قرآن مجید بار بار یہ ہے آج یہ آپ نے نماز نوایا یا ایھا الذین آمنوا ارکعوا واسجدوا واعبدوا ربکم وافعلوا الخیر لعلکم تفلحون اے ایمان والے سجدہ کرو اپنے رب کی پرستش زندگی کرو اور اچھے کام کرو تاکہ تم کامیاب ہو تو کامیابی کن چیزوں سے ہے یہ ہے سب سے بڑا سوال یہ ہمارے دل میں اگر بات بیٹھ جائے ٹھکنی ٹھکنی زندگی بدل جائے صبح و شام بدل جائیں گے نقشے بدل جائیں گے بھاگ دوڑ کا رنگ بدل جائے ویلیو اسٹرکچر بدل جائے آج وہ ایک چیز نہایت اہم نظر آ رہی ہے کل نہایت غیر اہم جیسے کہ حضور کی حدیث ہے مالی ولی مجھے تمہاری اسمالیہ سے کیا سو کیا انما مصلی کناٹ من سلمن تحت شجر میری مثال تو سوار کسی ہے جو تھوڑی دیر کے لیے گرفت کی سائے میں ٹھہرنا ہے راستانے کا لے پھر وہ اپنا راستہ لیتا ہے اس درخت سے مستقل تعلق الگ الگ وہ اس کا گھر نہیں ہے اس کی منزل منزل اسی طرح یہ دنیا میرا گھر نہیں ہے اب دیکھیے اب کہتے ہیں انا للہ وانا الیہ راجعون
اب اللہ کے پاس سے آئے اللہ کی طرف ہمیں واپس آنا. کل فی دنیا کا اللہ کا غریب و نوعی ہو، دنیا میں ایسے رہو جیسے کہ تم اجنبی ہو یا راہ یا راہ. لیکن یہ طرز عمل کب بنتا ہوگا جبکہ یہ آیت ہمارے ذہن و فکر بیٹھ رہی ہے. والعصر ان الانسان فی خسر الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. یہ ہے اصل بات جو میں نے عرض کیا تھا کہ میں بتاؤں گا صحابہ کیوں ایک دوسرے کو یاد کیا. اس لیے کہ دیکھیے جیسے برف باری اگر ہو رہی ہو آپ باہر نکلیں گے تو برف آپ کا کانوں پر جب جاتی جاتی تو آپ جھٹکتے ہیں اپنے کو تاکہ برف پہ برف. ہمارے ایمان پر اس دنیا میں رہتے ہوئے جب ہم متاثر ہوتے ہیں تو گردہ آ جا برف پڑ جائے پڑ جائے اس کو جھٹکتے رہنے کے لیے اور وہ جھٹکنے کی بہترین اور مؤثر ترین شکل یہی ہے کہ یاد رکھو کامیابی ان چیزوں سے دور چلی. چمک دمک جو ہے دنیا دنیا یہ ساری چمک دمک جو تمہیں رجھا رہی ہے جو تمہیں اپنے اندر گم یہ لفظ گم پر اقبال کا شعر یاد آ گیا کہ کافر کی یہ پہچان کے آفاق میں گم اور مومن کی یہ پہچان کے گم اس میں ہے آفاق. تم گم نہ ہو کر رہتا پہتا ہو مبہوت نہ ہو کر مرعوب نہ ہو کر دنیا ہی کی محبت تمہارے اوپر ہے تمہارے دلوں کے اوپر مسلم کر کر سب لہذا تازہ کرتے رہا کرو. والعصر ان الانسان فی خسر الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. پھر یاد کر لو پھر تازہ کر لو اپنے اس یقین کو کہ کامیابی دولت سے کامیابی سرمت سے کامیابی اقتدار سے. وما الحیاۃ الدنیا